اب میں دعوت دے رہا ہوں ہونہار نوجوان حافظ القاری شعیب شفیق صاحب کو، جنہوں نے گزشتہ دنوں ریاض سعودی عرب میں ملک ہندوستان کی نمائندگی کرتے ہوئے 50 سے زیادہ ممالک کے دورہ خراب میں بہترین عیدوں کے جو مظاہرہ فرمایا، اور اسی سلسلے میں سعودی حکومت نے آپ کو عمرہ ادا کرنے کعبۃ اللہ کی زیارت اور روضہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری کا موقع بھی عنایت فرمایا۔ میں دعوت دیتا ہوں حافظ القاری شیخ شمس الدین صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، تلك الدار تین